بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کی رحمت، کرم، فضل اور شکر کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں جی شروع. اس وقت میں ٹماٹر کاٹ رہا ہوں اور بھائی جان کے ساتھ ہیلپ کروا رہا ہوں، اور ابھی یہ میں بس تھوڑے سے ٹماٹر رہ گئے ہیں، یہ کاٹ کے دوسرے گھر جانے لگا ہوں. وہاں پہ فرسٹ فلور پہ آج لینٹر ڈلے گا، تو یہ مزدوروں کے لیے کھانا بنانے لگے ہیں بھائی. بس پہلے میں نے یہ کاٹے ہیں، کیا پیاز، ابھی ٹماٹر، اور پھر میں یہاں سے فارغ ہوں، پھر ہم چلیں گے اپنے نئے گھر. ادھر بھائی دیگ میں چکن بنا رہے ہیں اور میں ہیلپ کروا رہا تھا بھائی کے ساتھ، پیاز کٹوایا، ٹماٹر، اور تھوڑی بہت کوکنگ بھی سیکھی ہے. تو ابھی میں جہاں پہ مستری لگے ہوئے ہیں، جہاں پہ لینٹر ڈل رہا ہے، یہ میرے پیچھے، تو ابھی وہاں پہ چلتے ہیں. السلام علیکم، کیا حال ہے؟ بات ٹھیک ٹھاک ہے، تو اور سب ٹھیک؟ الحمدللہ اور سب ٹھیک ٹھاک، صحیح ہے، زبردست. چکی آؤ کام جی، میری کو مدد چاہیے ہوئے مہربانی جی، تابعدار سر، تابعدار، تنے بہت بہت دے یار. آمین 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 آمین، اللہ تعالی بہت بہت دے جی. آمین آمین. میں ذرا لینٹر والے نال چکر لانا بھی، کی کردے ونے لانا چاہیے. ہاں بالکل بالکل جی، لاؤ، اللہ کرے ملنے پھر تا. ہاں بالکل جی، اللہ تعالی اللہ سپرد، اللہ سپرد دے جی. ہمارے بہت ہی پیارے ستایا جان ہے، تو ابھی یہ سامنے لینڈر ڈل رہا ہے. اس دن جو کار نیچے لگی تھی نا، وہ یہاں پہ تھی، یہاں سے نیچے اتر گئی ہوئی تھی کار، اور اس سائڈ پہ بج رہی ہے نا، تو ہمارے ڈرائیور بھائی مدثر نئے نئے تھے، تو اس لیے ان سے نیچے لگ گئی تھی. ابھی میں چھت پہ ہوں، میرے پیچھے نان سٹاپ کام چل رہا ہے. فرسٹ فلور کے چھت سے باہر سے کچھ ایسا ویو ہے. ابھی کھیت ہرے بھرے نہیں ہیں، جب کھیت ہرے بھرے ہوں گے نا، پھر تو ماشاء اللہ بہت ہی پیارا ویو ہوگا یہاں سے. ابھی جس جگہ پہ میں کھڑا ہوں، ٹھیک ہے، یہ ٹیرس کا چھت ہے. میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی اور اس میں آپ لوگوں سے پوچھا تھا، تو آپ لوگ کمنٹس کر کے بتائیں کہ ٹیرس کے اوپر ٹیرس ہونا چاہیے یا یہ جو میں نے بتایا پرگولے یہ ہونے چاہیے، کہ ٹیرس بنوائیں یا پرگولے. تو بہت سارے لوگوں نے کہا کہ ٹیرس، تو پھر فائنل ڈیسیجن یہی تھا کہ پرگولے نہیں، ٹیرس ہوگا. اور سائڈوں پہ ابھی میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، سائڈوں پہ بھی پرگولے ہیں، سائڈوں پہ ٹیرس نہیں ہیں. یہ پرگولے بن رہے ہیں، یہ والے، اور فرنٹ سائڈ پہ ٹیرس. بھائی مصطفیٰ کی بات ہم لوگوں نے مان لی تھی، بھائی مصطفیٰ نے کہا تھا کہ ٹیرس، تو ہم نے کہا کہ ٹیرس ہی، پرگولے نہیں. اور اوپر اب یہ مانگ رہے ہیں کہ پرگولے بنا دیں ہمیں، لیکن یہ بنا کے نہیں دے رہے. نہیں ہم نے نہیں بنا لیے، یا بنا دو آپ، کیوں نہیں، ریزن تو ہوتی ہے نا، کیوں نہیں بنا کے دینا. نہیں ابھی آپ سے ایک میٹنگ کرنی ہے انشاءاللہ. کس دن میٹنگ ہے؟ چھت پورنگ کے بعد. ہاں اس کے بعد جو ہے نا پھر فائنل ہوگا، کیا کرنا ہے، بنانے ہیں یا نہیں بنانے. ٹھیک ہو گیا، آپ ٹھیک ہے، گائڈ کیا جائے گا اس میں انشاءاللہ. کہاں پہ پرگولے بنانے ہیں اور کیا کرنا ہے، جو بھی باتیں ہوں گی وہ انشاءاللہ میٹنگ میں فائنل انشاءاللہ. ابھی سیڑھیوں کا کام چل رہا ہے، وہ ادھر ہمارے مستری صاحب لگے ہوئے ہیں، ایک گھر کی یہ سیڑھیاں، دوسرے گھر کی وہ سیڑھیاں، ایک اس گھر کو، ایک اس گھر کو آئیں گی. اور ابھی تک ایک گھنٹہ تقریباً ہو گیا لگے ہوئے، اور ابھی اتنا سا لینٹر ڈلا ہے، اور یہ سارا خالی رہتا ہے، یہاں ادھر تھوڑا تھوڑا سا ڈلا ہے، باقی یہ سارا تقریباً خالی رہتا ہے. مصطفیٰ بھائی کب تک ہو جائے گا لینٹر؟ یہ انشاءاللہ ساڑھے پانچ بجے تک ہو جائے گا. ساڑھے پانچ بجے تک انشاءاللہ. کوشش ہے ہماری، اللہ پاک خیر کرے، کوئی مسئلہ نہ ہو انشاءاللہ.
انشاءاللہ جلدی کام ختم ہو جائے گا. ابھی ٹائم ہو رہا ہے 1:23, 1:23 ہو رہے ہیں. آرام نال آرام نال. آرام کے ساتھ ابھی نیچے جا رہا ہوں میں کھانے کا. ٹائم ہو گیا لنچ بریک. اترنا مشکل ہو گیا ہوگا, بڑی مشکل کے ساتھ نیچے. یہ دیکھیں میرا بیگ کے اوپر سیمنٹ ریت پتہ نہیں کیا کیا گر رہا ہے. تو ابھی کھانا بنا لیا ہوا بھائی نے, ابھی کھانے کے لیے جائیں گے. مشین وغیرہ بند کر دی ہوئی ہے اور یہاں پہ نہیں کھانا کھانا, یہ ساتھ ہی باغ ہے ہمارے گھر کے بالکل پیچھے, وہاں پہ بھائی نے دیگ بنائی ہے وہیں پہ کھانا کھائیں گے. میں نے ناشتہ بھی نہیں کیا ہوا اور مجھے ابھی بہت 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 بھوک لگ رہی ہے. کھانا کھا کے ہم لوگ واپس آ گئے ہیں اور باقی سب اپنے اپنے کام میں مصروف ہو گئے ہیں. اوئے اسی بارڈر ایریے وچ آ, اسی کوئی اگے نہیں موئے دے, پھر اسی اپرائی کرنے آ پے. ٹھیک ہو گیا, تے کتھوں دے ہو؟ اسی مڈیالا شریف تو. کنے کی دیر ہوئی ہے کام کردے ہاں؟ ہوئی گئے نے کو 35 سال. 35 سال مزہ آ رہا کام کردے ہاں؟ ہاں بالکل جی. اللہ دی ہور سب ٹھیک ٹھاک ہے؟ اللہ دا بڑا شکر. ہور کچھ آکھنا چاہو؟ ہور اے وے کے اسی آنے اللہ تیری تاں تے روٹی دے جڑا ساڈی خدمت کرنا. آمین آمین. بزرگاں نال ہی سب کچھ. ہاں جی اللہ زندگی نصیب کرے. آمین آمین آمین. اور صحت بھی ہے سب ٹھیک؟ روٹی کھا کے کیہو جہا لگا ہے؟ میں نا اتنا کہ مزہ آیا ہی اندے. اللہ تانو ایڑو ود دے. آمین آمین. رات ہو گئی ہوئی ہے لیکن ابھی تک کام ختم نہیں ہوا ہے. ابھی گراج رہتا ہے اوپر سے اس کا لینٹر اور ایک آدھا کمرہ رہتا ہے ہونے والا, اور سیمنٹ اور ریت دونوں ختم ہو گئی ہیں. تو ابھی سیمنٹ تو تھوڑی دیر میں آ جائے گا اور ریت ادھر سے ہی اکٹھی وغیرہ کر کے انہوں نے پوری کر لی ہے, لیکن سیمنٹ ابھی کم ہے تو سیمنٹ تھوڑی دیر میں آ جائے گا. الحمدللہ الحمدللہ فرسٹ فلور کا لینٹر جو ہے نا وہ ڈل گیا. مشین والے صبح 10 یا 11 بجے آئے تھے اور ابھی ٹائم ہو رہا ہے 6:44, یعنی 45 تقریباً ہو گئے ہیں. تو ابھی وہ گئے ہیں, کافی زیادہ کام تھا اور الحمدللہ الحمدللہ ہو گیا ہے. مٹیریل کی کمی ہوئی لیکن اسی ٹائم فوراً سب کچھ پورا کر لیا گیا, کیونکہ ریت بھی پوری کر لی گئی. نالا ڈیک ہمارے بالکل پاس ہی ہے تو الحمدللہ ریت بھی آ گئی, سیمنٹ بھی آ گیا اور کام بھی ختم ہو گیا اور دن بھی ختم ہو گیا اور آج کا ولاگ بھی ختم ہو گیا. اور تو اسی کے ساتھ زین العابدین کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, بہت سارا پیار. اللہ حافظ.